वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह खैर इसरा खान के साथ आपका अपना प्रोग्राम। और आज नाज़रीन स्टार्ट से प्रोग्राम में बात हो रही थी यकीनन उस्तादों के एहतराम के हवाले से, असातिज़ा के एहतराम के हवाले से। यकीनन एक शख्स बेहतरीन तभी बनता है जब वो दूसरों को इज्जत देता है, और यकीनन हमेशा ही हमने ये बातें सुनी है कि जब आप दूसरों को इज्जत देते हैं तो आपको इज्जत मिलती है। तो अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज्जत करें, आप एक अच्छा मुकाम, एक मर्तबा माशरे में हासिल करें, तो इसके लिए बेहद जरूरी है कि आप अपने टीचर्स, अपने सीनियर्स, अपने एक्सपीरियंस लोगों का, चाहे वो आपके दोस्त अहबाब ही क्यों ना हो, उनकी इज्जत करें और उनकी अहमियत को जानें और उन पर ये जताएं भी कि आप उनकी कदर किया करते हैं। नाज़रीन, अब जो सेगमेंट शुरू हो चुका है वो हमारा हेल्थ सेगमेंट है। जैसे कि ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको बता चुकी थी कुछ हेल्थ के हवाले से बातें होंगी। एक ऐसे एक्सपर्ट आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में जिनका ताल्लुक एक ऐसे शोबे से जो मर्ज बहुत ज्यादा आजकल हमारे मुआशरे में आम हो गया है, जिसके इलाज के लिए लोग कई डॉक्टर्स से कंसल्ट करते हैं और उसके बाद भी परेशान रहते हैं, कभी कोई कॉम्प्लिकेशन, कभी कोई और कॉम्प्लिकेशन। एक ऐसा मर्ज जो शायद उसको मैनेज करना इतना भी मुश्किल नहीं है अगर आपको बेहतरीन हेल्थ एक्सपर्ट और उसकी राय मिल जाए। ये भी हमारे उस्ताद है, ये भी हमारे, अगर बात की जाए जिस्मानी तौर पर तो यकीनन ये हमारे जो डॉक्टर्स होते हैं वो हमें बताते हैं कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना व्हेन इट कम्स टू विद रिस्पेक्ट टू हेल्थ। तो ये हमारे उस्ताद ही हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे डायबिटोलॉजिस्ट जिनकी मौजूदगी से हम भरपूर फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। और क्योंकि सर्दियां आ चुकी हैं, ड्राई फ्रूट्स का भी शौक होगा लोगों को, तो ऐसे हालात में अपने तमाम तो शौक क्या डायबिटिक पेशेंट्स पूरे कर सकते हैं, या नॉर्मल लोग भी जो इस वक्त मुझे प्रोग्राम में देख रहे हैं वो किस तरह कंज्यूम करें इन्हीं ड्राई फ्रूट्स को इन द सीजन ऑफ विंटर। सो दीज आर द टॉपिक्स जिस पर हम आज बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आपके जाने पहचाने डॉक्टर, हेल्थ एक्सपर्ट, डायबिटोलॉजिस्ट। इससे पहले भी प्रोग्राम में कई मरतबा तशरीफ ला चुके हैं। इनसे हम हमेशा मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से बात करते हैं, ये उस पर अपनी राय का इजहार करते हैं, इलाज आपको बताते हैं। आज भी इंशाअल्लाह भरपूर फायदा उठाएंगे हम इनकी मौजूदगी का प्रोग्राम में। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शकील अहमद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद, कैसे हैं आप, खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ माशाल्लाह। आपको सर्दियां मुबारक। तो सर्दियों का मौसम आपको पसंद है पर्सनली या नहीं? सर्दियों का मौसम तो बेइंतहा अच्छा होता है, जाहिर की बात है। इस मौसम में इंसान बहुत अच्छा महसूस करता, खाना पीने का भी दिल चाहता और भूख भी लगती है। मेरे ख्याल कोई शख्स ऐसा होगा जिसे सर्दियां ना पसंद हो। हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा, लेकिन डॉक्टर साहब इसी मौसम में हम देखते हैं कि लोगों के रुझान ड्राई फ्रूट्स की तरफ बहुत बढ़ जाते हैं। तो ये अक्सर लोग कहते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कैश्यू नट की बात करूं, काजू की बात करूं, लोग कहते हैं इसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत होता है, लोग कहते हैं ज्यादा पीनट्स भी नहीं खाने चाहिए। तो क्या कहेंगे, हम खाएं ना खाएं, क्या करें? लेकिन चूंकि मेरा ताल्लुक तो मतलब है कि डायबिटीज से है, बिल्कुल ठीक है ना। यहाँ पर सबसे बड़ा मसला जो डायबिटिक पेशेंट के लिए आता है, लोगों की शदीद ख्वाहिश होती है कि वो सिर्फ करेले और करेले का जूस ही पिए। हाँ। उनका बस नहीं चलता कि वो सर्दियों में भी डायबिटिक पेशेंट को करेले के ड्राई फ्रूट पेश करें। ठीक है ना, क्या बात है, करेला बतौर ड्राई फ्रूट। जी, डायबिटिक पेशेंट का भी दिल होता है और वो भी चाहते हैं कि मौसमी फलों से और ड्राई फ्रूट से लुत्फ अंदोज हों। बिल्कुल। तो ऐसा कोई मसला नहीं है, डायबिटिक पेशेंट भी मूंगफलियां जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मिकदार में उसका ख्याल रखना है कि 8 से 10 मूंगफलियां ले लें। कभी उनका दिल चाहता है तो 4-6 पिस्ते ले लें, कभी उनका दिल चाहता है तो 10 से 12 जो है चिलगोजे ले लें। यानी ड्राई फ्रूट थोड़ी मिकदार में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके इस्तेमाल से कोई इतना नुकसान नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा मिकदार में ना लें। सही। यानी ये जो आजकल सेशंस हो रहे होते होंगे घरों में रात में कि मूंगफली के पूरे पैकेट्स खत्म किए जाते हैं और उसका कचरा सुबह साफ किया जाता है, तो डायबिटिक पेशेंट जो है वो थोड़ा एहतियात करे इस मामले में। थोड़ी मिकदार में लें तो ज्यादा अच्छा है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, गाजर के हलवे की अगर हम बात करना चाहें तो इसमें माशाल्लाह ड्राई फ्रूट भी हैं और साथ में ये हलवा भी है, और क्योंकि ये कहते हैं ना कि सर्दियों के हवाले से कहा जाता है कि ये इस मौसम की सौगात है, तो इस सौगात के लिए क्या कहेंगे, क्या शुगर फ्री हलवा खाएं? देखिए, डायबिटिक पेशेंट जो है अगर उसे हलवा पसंद है तो ऑब्वियसली मतलब है कि उसमें आप खोया ना डालें और बहुत ज्यादा मिकदार में जो है ड्राई फ्रूट ना डालें, थोड़ी मिकदार में डालें। और किसी भी स्वीटनर के साथ ये तैयार किया जा सकता है, इसमें कोई ऐसे मुदायका नहीं है। अलबत्ता चीनी का इस्तेमाल ना करें, उसकी जगह स्वीटनर इस्तेमाल करें। तो थोड़ी मिकदार में गाजर का हलवा भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इसके इस्तेमाल से कोई ऐसा नुकसान नहीं है। ठीक है जी। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी आप जैसे कह रहे हैं कि कोई स्वीटनर्स ऐड कर लें, अक्सर डिफरेंट चीजें होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल टेकिंग द एग्जांपल ऑफ बेवरेजेस। मैं अपना सवाल शामिल करती हूँ लेकिन एक कॉलर के बाद। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन है, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कराची से बात कर रहा हूँ। खुश आमदीद भाई, क्या पूछना चाहेंगे? कराची से। क्या पूछेंगे?
میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ میں نے ریڑھ کی ہڈی کا آپریشن کیا ہے موروں کا. ٹھیک. ہاں پھر یہ موروں کا آپریشن کیا ٹھیک ٹھاک ہو مگر یہ تکلیف جیسے میرے ختم نہیں ہو رہا ہے. میں ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار یور کال. ویسے آج کا پروگرام ٹوٹلی ڈائبٹیز بیسڈ ہے. اگر ہمارے جتنے بھی ناظرین وہ اگر شوگر پیشنٹ ہے یا اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی مسئلہ ہو, آپ کو درد ہوتا ہو یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کمپلیکیشنز ہے جن کا آپ کو سامنے ہے تو وہ ہم انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کریں گے, لیکن ان کی ایکسپرٹ رائے یقیناً لے سکتے ہیں کیونکہ ایک ہمارے فزیشین ہے, ہمارے ہیلتھ ایکسپرٹ ہے. کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب ان کو آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کا جو ریڑھ کی ہڈی کے مہروں کا آپریشن ہوا ہے بیسیکلی لیمینیکٹمی کہلاتا ہے, اور میں بھی نیورو سرجری میں کام کر چکا ہوں. کیا بات ہے, زبردست. اصل میں ہوتا یہ کہ آپریشن ہونے کے بعد کافی عرصے تک یہ درد رہتا ہے. اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ کوئی ہلکی سی اینالجیسک درد کی دوا جو ہے وہ استعمال کر لی جائے, لیکن اگر درد کی شدت بہت زیادہ ہے تو بہتر یہ ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے جنہوں نے آپریشن کیا ان سے رابطہ کیا جائے. وزن اٹھانے سے احتیاط کی جائے. سردی کا موسم ہے, سردی کے موسم میں عام طور پہ جسم میں درد زیادہ ہی ہوتے ہیں اور آپریشن والی جگہ پر تو زیادہ ہوتا ہے, لہٰذا گرم کپڑوں کا استعمال کیا جائے اور اپنے پوسچر کو صحیح رکھا جائے. کیونکہ آپریشن کے بعد مطلب اگر آپ آڑے ٹیڑھے بیٹھیں گے تو اس میں کمر میں درد ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. کوشش کریں کہ درد کی دوائیاں زیادہ نہ استعمال کریں, سیلف میڈیکیشن نہ کریں کیونکہ یہ کانسٹیپیشن کرتی ہیں. بہتر یہ ہے کہ آپ گرم کپڑوں کا استعمال کریں اور صحیح سیدھے طریقے سے بیٹھیے. تو امید ہے کہ یہ درد کم ہو جائے گا. پھر بھی اگر کمی نہیں آتی تو نیورو سرجن سے جنہوں نے آپریشن کیا ہے رابطہ کیا جا سکتا ہے, وہ آپ کو بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں. صحیح ڈاکٹر صاحب. اچھا ڈاکٹر صاحب میں یہ پوچھ رہی تھی کہ اکثر شوگر فری ڈائٹس, کولڈ ڈرنکس, مٹھائیاں یہ سب اویلیبل ہوتی ہیں مارکیٹس میں, تو کیا یہ کھائی جا سکتی ہیں فار دا ڈائبٹک پیشنٹس؟ کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک ہم کولڈ ڈرنکس کی بات کرتے ہیں تو کولڈ ڈرنکس کا استعمال جو ہے بیسیکلی اس میں مٹھاس سے زیادہ جو ہے اس کا کاربونیٹڈ واٹر جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو سویٹ مطلب کی جگہ جو ہے آرٹیفیشل سویٹنر کی جو کولڈ ڈرنک ہے چلیں کبھی کبھار استعمال کر لیں, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اسی طرح جب ہم مٹھائیوں کی بات کرتے ہیں تو مٹھائیوں میں میٹھا مسئلہ نہیں ہے بلکہ اس میں استعمال ہونے والا کھویا ہے جو کہ کولیسٹرول کو بڑھا رہا ہوتا ہے. اچھا. تو بہتر یہ کہ مٹھائیوں کا استعمال جو ہے وہ نہ کیا جائے تو بہتر ہے, کیونکہ چینی کے متبادل کے ساتھ جو ہوتی ہیں ان میں بیسیکلی مسئلہ تو کھویا سے آ رہا ہوتا ہے, کھویا تو ان میں موجود ہوتا ہے, لہٰذا مٹھائیوں کا استعمال کثرت سے نہ کیا جائے. ہاں اگر کبھی دل چاہتا ہے اور چکھ لیا تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب. اچھا ہمارے پاس کچھ کوشچن فیس بک پر بھی شیئر ہو رہے ہیں. ناظرین کو ایک بار پھر بتا دوں, اگر آپ کوئی کوشچن شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ فیس بک پیج صبح خیر کیو ٹی وی پر بالکل شیئر کر سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے فوری طور پر اس کو پروگرام میں شامل کریں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں ڈاکٹر شکیل احمد, ڈائبٹالوجسٹ ہیں, ہمارے ہیلتھ ایکسپرٹ ہیں, آج کے مہمان ہیں, ان سے باتیں ہو رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک کوشچن ہمارے پاس ہے مزنہ صاحبہ کا. مزنہ صاحبہ پوچھتی ہیں کہ ان کی والدہ کا مسئلہ ہے اور ان کی ٹانگوں میں بہت درد رہتا ہے, دونوں ہی گھٹنوں سے نیچے یعنی تلووں تک, گھٹنوں سے نیچے تلووں تک ان کو بہت درد ہوتا ہے. ساتھ میں ان کا مسئلہ ہے ویٹ بھی پٹ آن کرتی جا رہی ہیں ڈے بائی ڈے, تو کیا کریں؟ شوگر پیشنٹ بھی ہے. دیکھیں ڈائبٹک پیشنٹ کے لیے وزن کا بڑھنا نقصان دہ ہوتا ہے اور پھر اکثر دیکھا گیا کہ عمر رسیدہ مریض جو ہوتے ہیں وہ عام طور پر چلتے نہیں ہیں. وہ کمپلین کرتے ہیں کہ جی ہم سے چلا نہیں جاتا, اور پھر جب وزن بڑھ جاتا ہے تو چلنا اور بھی کم ہو جاتا ہے. یہاں میں ایک ناظرین کو بات بتاتا چلوں کہ جو لوگ چلتے رہتے ہیں ان کو جوڑوں میں تکلیف یا دردوں کی تکلیف نہیں ہوتی. بیٹھے رہنے سے جوڑ کمزور ہو جاتے ہیں اور ان میں شکست و ریخت کا عمل تیزی سے شروع ہو جاتا ہے. ڈائبٹیز ویسے ہی ایجنگ کے پروسیس کو بڑھاتی ہے اور پھر جب آپ بیٹھ جاتے ہیں تو جوڑوں کے درد کی شکایت عموماً زیادہ ہوتی ہے. اولڈ ایج میں کیلشیم کی کمی, یورک ایسڈ کا بڑھنا, اعصابی کمزوری, شریانوں کا کمزور ہو جانا, یہ سارے مسائل موجود ہوتے ہیں. تو بہتر یہ کہ ان کو ٹیسٹ کرا کے ایکسکلوڈ کر لیا جائے کہ کس وجہ سے یہ ہو رہا ہے, پھر اس کا ٹریٹمنٹ جو ہے ممکن ہے. لیکن میں ڈائبٹک پیشنٹ کو کہوں گا کہ سردیوں میں وہ ضرور چلیں. چلنا جو ہے مطلب یہ کہ شوگر کنٹرول کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب, ایک کالر ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی کون ہے, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ یوسف بول رہے تھی گجرانوالہ سے. خوش آمدید بھائی, کیا کہنا چاہیں گے؟ صبح خیر. میں باجی یہ کہنا چاہتا ہوں میرے گھٹنوں میں درد رہتا ہے, شوگر کا مریض ہوں, بائی پاس بھی ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں ڈرائی فروٹ وغیرہ کھا سکتا ہوں کہ نہیں؟ ڈاکٹر صاحب ان سے کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ؟ نہیں ٹھیک ہے بس. ٹھیک ہے جی, آپ کو آنے جواب دیتے. تھینک یو سو مچ بھائی, آپ نے گجرانوالہ سے کال کی. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ پروگرام کے شروع میں ہم نے بتایا تھا کہ ڈائبٹک پیشنٹ بھی تھوڑی مقدار میں ڈرائی فروٹ استعمال کر سکتا ہے. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میانہ روی اختیار کرو, یعنی درمیانہ رستہ. جیسا کہ میں نے بتایا کہ 8 سے 10 مونگ پھلیاں, 10 سے 12 چلغوزے, کبھی انہیں سب چیزیں ملا کر نہیں بلکہ ایک دفعہ میں کوئی ایک ڈرائی فروٹ لے لیں.
ٹھیک ہے، ڈرائی فروٹ لینے میں کوئی قباحت نہیں ہے. اور جہاں تک جوڑوں کے درد کی بات ہے تو پہلے آپ اپنا ایکس رے کرائیے نی جوائنٹ کا، پھر اس کے بعد دیکھا جائے کہ اس میں کیا پرابلم ہے، اس کی دوا کریں، انشاءاللہ یہ بہتر ہو جائے گا. اوکے جی، انشاءاللہ. ناظرین ایک بریک ہے، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے پروگرام میں ڈاکٹر شکیل احمد صاحب، ڈائبٹولوجسٹ ہے ہمارے آج کے مہمان. لیکن ایک مختصر سا وقفہ ہے، اس کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں. ساتھ